तेरे ईमान हर किस्म की बीमारी से महफूज हो जाएगा। तो जो मिलाद पाक मनाते हैं वो बड़े खुश नसीब हैं। मुझे थोड़ी सी इजाज़त दें कि मिलाद शरीफ मनाने के लिए ज़्यादा ये ज़रूरी नहीं है कि आप 2 देगें पकाएंगे तो मिलाद होगा, आप 10,000 की लाइटिंग लगाएंगे तो मिलाद शरीफ होगा। नहीं, ऐसी बातें नहीं हैं। अगर अल्लाह ने दिया है तो दिल खोल कर देगें पकाएं, दिल खोल कर चरागा करें। लेकिन अगर आपकी जेब कमज़ोर है तो क्या मिलाद कज़ा कर दोगे? क्या मिलाद को अगले साल पर मुअख्खर कर दोगे कि पैसे नहीं हैं? नहीं, बल्कि जग पानी का भर कर रख दें और मेरे जैसे किसी फ़कीर दुर्वेश को बुला लें कि जनाब पैसे नहीं हैं, हुजूर का मिलाद पढ़ना है। अगर अल्लाह पाक तौफीक दे दे, कोई लालची बंदा आपको ना मिले और कोई दुर्वेश और हुजूर से प्यार करने वाला मिल जाए, उस जग पानी पर हुजूर का मिलाद पढ़ दोगे, उस पानी को तकसीम कर दोगे। मिलाद वाला जाने या उसका रब जाने, वो तो पानी वाले मिलाद को भी कबूल फरमा लेते हैं। वो ये नहीं देखते कि किसने कितना खर्चा किया है। अल्लाह दे तो दिल खोल कर खर्चा करें, लेकिन अगर ऐसा ना हो तो घबराएं नहीं। हुजूर का मिलाद मनाना आपका काम है, मंजूर करना रब रहमान का काम है। अब आइए मिलाद शरीफ की तरफ चलते हैं। और ये पैगाम मैं अक्सर गरीबों को देता हूँ और वो इतने खुश हो जाते हैं, उनका दिल बाग बाग हो जाता है कि इस तरह भी मिलाद होते हैं। तो दलील के तौर पर हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के वालिद गिरामी हज़रत शाह अब्दुर रहीम फारूकी, उनकी मिसाल मैं आपके सामने अक्सर पेश करता रहता हूँ। एक साल पैसे नहीं थे, भुने हुए चने लिए और वो रख कर हुजूर का मिलाद शरीफ पढ़ दिया। रो भी रहे हैं कि पहले मुझे बड़ी ताकत होती थी, देगें पकाते थे, बड़ा एहतमाम करते थे, इस दफ़ा चंद भुने हुए छोलों की हिम्मत हुई है, पर हुजूर का मिलाद तो मनाना है ना। ये ना हो कि साल गुजर जाए और साल मिस हो जाए, बस रोते रोते आंख लगी हुजूर की कचहरी में पहुंच गए। नबी पाक अलैहिस्सलाम के सामने मुख्तलिफ हजार हा खाने पड़े और फरिश्ते अर्ज कर रहे हैं, हुजूर ये मिस्र से आपका मिलाद पढ़ाया हुआ लंगर आया हुआ है, ये पाकिस्तान से आया है, ये फलां इलाके से आया है, ये बगदाद से आया है, ये अजमेर शरीफ से आया है, ये फलां इलाके से आया है। लेकिन हुजूर किसी खाने की तरफ इतना शौक से तवज्जो नहीं फरमा रहे। क्या देखते हैं कि हुजूर के सामने शाह अब्दुर रहीम के भुने हुए चने पड़े हैं। हुजूर उनको चनों को उठा उठा कर खुश होकर नोश फरमा रहे हैं, उसको तनावल फरमा रहे हैं, खा रहे हैं और खुश हो रहे हैं और दुआएं दे रहे हैं कि अब्दुर रहीम के पास इस दफ़ा अगर दौलत नहीं थी तो हमने उसके चने भी कबूल फरमा लिए। तो गरीबों घबराया ना करो, कोई आलिम आपको ना मिले जो पैसे मांगे, भाई इतने पैसे दोगे तो तकरीर करूंगा। कोई नात खां ये कहे कि जनाब इतना पैसा मिलेगा तो मैं नात पढ़ूंगा, आप उनसे हाथ बांध के मुआफ़ी मांग ले, मुझ फकीर को याद कर लेना, हम हाजिर हो जाएंगे और ऐसा हुजूर का मिलाद सुनाएंगे कि आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। आइए हुजूर का मिलाद सुनिए। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मिलाद दुनिया का वाहिद और अनोखा वाक़या है। कैसे अनोखा है? हुजूर की विलादत बासआदत ऐसा अनोखा वाक़या जो ना पहले हुआ ना हुजूर के बाद क़यामत तक होगा। ऐसा अनोखा वाक़या पानी तो दिवाए जो ना पहले हुआ ना क़यामत तक दोबारा होगा। वो कैसे? दरूद सलाम अब तवज्जो रखिएगा, मैंने आपको ज़हनी तौर पर तैयार तो कर लिया है ना कि आप हुजूर का मिलाद सुनने के लिए आए। दुनिया के किसी सियासी जलसे में नहीं बैठे, हुजूर की कचहरी में बैठे हो। और देखो मिसाल आपके सामने है,
یہ گلاس ہے نا جس میں حضرت نے مجھے پانی ڈال کر دیا ہے، گلاس کا رخ اوپر تھا تو پانی اس کے اندر آیا ہے. اگر گلاس ٹیڑھا ہوتا تو حضرت صاحب 2 نہیں 100 جگ ڈال دیتے، گلاس میں پانی کبھی نہ آتا. اگر اس کا رخ الٹا ہوتا، پیندہ اوپر ہوتا، منہ نیچے ہوتا، تو آپ ٹیوب ویل کے نیچے رکھ دیں، یہ نہیں بھرے گا، حالانکہ چھوٹا سا گلاس ہے. کس وقت بھرے گا؟ جب اس کا رخ صحیح ہوگا، جب اس کا منہ اوپر ہوگا، تو پھر اس میں آپ پانی ڈالیں گے تو ایک قطرہ بھی پانی کا ضائع نہیں ہوگا. یہی مثال آپ کے اور میرے دل کی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا دل ایمان کے نور سے بھرپور ہو جائے تو اپنے دل کا رخ حضور کی طرف کرو، پھر دیکھو بھرتے کیسے ہیں. اگر آپ ادھر ادھر دیکھیں گے، توجہ نہیں کریں گے، تو جس طرح گلاس خالی رہے گا، میلاد میں بیٹھے ہوئے بھی خالی رہو گے. اور اگر آپ کا دل حضور کی طرف متوجہ ہوگا، اللہ کی رحمت کی طرف متوجہ ہوگا، تو یہاں سے خالی ہاتھ نہیں جاؤ گے، ایمان کے خزانے لے کر جاؤ گے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد شروع کرنے لگا ہوں. سنیے، حضور کی جب ولادت باسعادت ہوئی، جب تک آپ کا ذوق اجازت دے گا میں دیکھوں گا، آپ کو ٹیسٹ کرتا رہوں گا، وقفے وقفے سے آپ کا ٹیسٹ ہوتا رہے گا. اگر آپ مجھے شوق دکھائیں گے تو انشاءاللہ میں بھی کسر نہیں چھوڑوں گا. حضور کی ولادت باسعادت پر 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں بلکہ 7 قسم کے معجزے رونما ہوئے. معجزہ کہتے کس کو ہیں؟ جس کو انسان کی عقل سمجھ نہ سکے. انسان کی عقل جس کو سمجھنے سے قاصر ہو، عاجز آ جائے کہ یہ کیسے ہو گیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے، اسی کو تو معجزہ کہتے ہیں. معجزے کی مزید تعریف، معجزہ کمال اللہ کا ہے. میرے ساتھ ملائیے، کمال کس کا ہے؟ اللہ کا. اور اللہ پاک اپنے کمال کو ظاہر کرتا ہے اپنے نبی سے. کمال کس کا ہے؟ اللہ کا. ظاہر کس سے ہو رہا ہے؟ نبی سے، کیونکہ نبی اللہ کا نمائندہ ہوتا ہے. اللہ کا نمائندہ ہے، وہ پیغام لانے والا ہے. یہ تو عام نبی کی شان ہے، اور ہمارے نبی تو نبیوں کے نبی ہیں. حضور تو اللہ کے سب سے بڑے پیغام لانے والے ہیں. تو وہ اچھا، اب سرکار کا تو ظاہری وصال مبارک ہو گیا ہے. اب اگر اللہ پاک اپنا کمال ظاہر فرمانا چاہتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اب اللہ پاک جو اپنا کمال ظاہر کرتا ہے اسے کہتے ہیں کرامت. نبی سے کیا ظاہر ہوا؟ معجزہ. نبی سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ معجزہ. اب حضور تو دنیا سے جلوہ گر تشریف لے گئے ہیں. اب اگر اللہ پاک اپنا کمال ظاہر فرمانا چاہے جو لوگوں کی سمجھ میں نہ آ سکے تو اسے کہیں گے کرامت. تو کرامت اللہ اپنے ولی سے ظاہر فرماتا ہے. معجزہ نبی سے ظاہر ہوتا ہے، کرامت ولی سے ظاہر ہوتی ہے. اور ہوتی کب ہے؟ اس کی ضرورت کب پیش آتی ہے؟ جب پروردگار عالم ملاحظہ فرماتا ہے کہ میری مخلوق گمراہی کی طرف جا رہی ہے، بربادی کی طرف جا رہی ہے، اللہ کی ذات پر ایمان کمزور ہوتا جا رہا ہے، قرآن پاک پر ایمان کمزور ہوتا جا رہا ہے، لوگ ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے میں سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں، ایک دوسرے کا بھلا نہیں کر رہے، ایک دوسرے کا نقصان کرنے کی جستجو میں لگے رہتے ہیں. بندہ بندے کو کھا رہا ہو، لوگ ایک دوسرے کو دشمن بن جائیں، ایمان اسلام اور نیکی کو بھول جائیں. جب لوگوں کا ایمان خطرے میں پڑ جائے اس وقت اللہ پاک اپنا کمال اپنے ولی سے ظاہر کرتا ہے تاکہ جن کا ایمان کمزور ہے وہ مضبوط ہو جائے، جن کا مضبوط ہے وہ اور پختہ ہو جائیں. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اچھا مجھے یہ بھی اجازت دیجئے، کرامت یا معجزہ یہ فرمائشی نہیں ہوتا.
समझ गए हो मेरी बात को? मसलन आप किसी मदारी का तमाशा देख रहे हो, वो एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा करतब दिखाता है, आपको हैरान कर देता है, आप परेशान हो जाते हैं, आपकी आंखों के सामने नजरबंदी हो जाती है, जादू करता है, इस्तिदराजी कुव्वत उसके पास होती है, लेकिन उसकी मुद्दत बहुत मुख्तसर होती है, चंद लम्हे, उसके बाद चीज दोबारा अपनी असल शक्ल में आ जाती है। लेकिन मोजज़ा या करामत एक ऐसी शाय है जो कमाल अल्लाह का है। जिस तरह अल्लाह पाक की शान हमेशा के लिए है, करामत भी हमेशा रहती है, उसको जवाल नहीं आता। फरमाइशी इसलिए नहीं है, अगर कोई बंदा आकर किसी वली से कहे कि जनाब फलां करामत दिखाओ, तो जब तक अल्लाह का हुक्म नहीं होगा वली करामत नहीं दिखाएगा। मसलन काफिर एक दफा आए, किसी ने कहा हुजूर पत्थर को पानी पर तैरा कर दिखाएं तो हम कलमा पढ़ लेंगे। हुजूर ने फरमाया जाओ दूसरे किनारे पर जाओ, पत्थर से कहो आए पत्थर तुझे रसूलुल्लाह बुला रहे हैं। पत्थर पानी पर तैरता हुआ हुजूर के कदमों में आ गया। एक ने कहा जी दरख्तों से कहो कि वो आपका कलमा पढ़ें, हम ईमान ले आएंगे। हुजूर ने फरमाया जा दरख्त को मेरा पैगाम दे, तुझे रसूलुल्लाह बुला रहे हैं। दरख्त जड़ों समेत जमीन को चीरता हुआ हुजूर के कदमों में आया और शाखों को झुका दिया। हर शाख से ये आवाज आ रही थी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल। अच्छा, जब ये करामतें, जब ये मोजज़े काफिरों ने देखे तो उन्होंने चूंकि ईमान नहीं लाना था, कई फरमाइशें करते गए, कहते गए, हर बात उनकी अल्लाह के हुक्म से पूरी होती गई। आखिर एक दिन आए, कहने लगे हुजूर अगर आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, ये जो पहाड़ मक्का के आसपास हैं इन्हें कहें यहाँ से ख़त्म हो जाएं, यहाँ पर रड़ा मैदान हो जाए, वहाँ पर फसलें उगने लग जाएं, फिर हम आपको अल्लाह का सच्चा रसूल मानेंगे। अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ, ऐ मेरे महबूब पहले तो मैं तेरे मुंह की वजह से खामोश रहा, इनकी हर बात पूरी होती रही, अब ये अजीब किस्म का मुतालबा लेकर आए हैं, पहले इनसे पक्की कर ले, अगर इसके बावजूद ये ईमान ना ले आए तो फिर ये बचेंगे नहीं। तो लेकिन हुजूर तो चुके रहमतुल्लिल आलमीन थे, अल्लाह की बारगाह में अर्ज की मौला इनको हो सकता है ये कलमा पढ़ ले, इतना सख्त अजाब की वईद ना सुना। हुजूर फिर भी रहम फरमा गए। तो मैं दोबारा वापस आता हूँ कि करामत या मोजज़ा अल्लाह के इरादे से और उसके इज़्न से होता है। अब हुजूर की बारगाह जब विलादत हुई तो 7 मोजज़े रूनुमा हुए। कितने? ये सबक भी आप याद कर लें, और ये इसलिए याद करवा रहा हूँ कि आप भी हमारी तरह मिलाद पढ़ने वाले बन जाएं, सिर्फ सुनने वाले ना रहें, पढ़ने वाले भी बन जाएं। जब भी आप होटल पर चाय पीने के लिए जाएं, इधर उधर सियासी लोगों की बातें करने की बजाय हुजूर का जिक्र करें ना। वहां जितने भी गाहक बैठे हैं चाय भी पीते रहें, हुजूर का मिलाद भी उन्हें सुनाते रहें। जब भी आप कोई काम करने जाएं, हमारे पास दुनिया भर की बातें, छोड़ो उन बातों को, उन बातों में दुखों के सिवा रखा क्या है। आओ हुजूर का मिलाद पढ़ें, तुम्हारा दिल हर वक्त खुश रहेगा, हर वक्त इत्मीनान में रहेगा। अगर रोजी कम हुई है, दिहाड़ी नहीं लगी, अगर दरूद व सलाम पढ़ा है तो आप वो हुजूर जाने और आपका दिल जाने, आपके दिल में अल्लाह पाक इत्मीनान डाल देगा। अगर आज दिहाड़ी अच्छी नहीं हुई तो कल अल्लाह कसर निकाल देगा। और ऐसा होता है या नहीं होता? होता है या नहीं होता? मैंने कई दफ़ा आजमाया है, कई दफ़ा आजमाया है। वो रब के खजाने हैं, उसके खजानों में कमी नहीं है, हमें मांगने का सलीका नहीं है। ठीक है ना? देखो ना, दरवाजा हो, दरवाजे पर दस्तक दोगे तो दरवाजा खुलेगा, अगर आप दीवार पर थप्पड़ मारते रहें तो दरवाजा खुलेगा। हम पुकार सही नहीं करते, अदब के साथ हमें पुकार आती नहीं है। किसी से, किसी बताने वाले से पूछे रब से मांगना कैसे है। हुजूर के एक सहाबी थे ना, उनकी आंख का ढेला निकल गया, आना बाहर निकल आया, लेकर हुजूर की खिदमत में गए। हुजूर ने फरमाया आंख चाहिए या जन्नत चाहिए? हैं? अब वो मकतब नबूवत के शागिर्द थे, मेरी और आपकी तरह तो नहीं थे।
انہیں مانگنے کا سلیقہ سکھایا گیا تھا حضور کی طرف سے. عرض کی یا رسول اللہ آنکھ میری مرضی سے دیجئے, جنت اپنی مرضی سے دے دیجئے. یہ ہے مانگنے کا سلیقہ, یہ ہے مانگنے کا طریقہ. پھر حضور بھی خوش ہو گئے. سرکار نے یہ نہیں فرمایا کہ آنکھ لینی ہو تو ڈاکٹر کے پاس جاؤ, حکیم کے پاس جاؤ, جنت لینی ہے تو اللہ سے مانگو, پر یہ نہیں فرمایا. حضور نے فرمایا آنکھ بھی لے لے جنت بھی لے لے. کیوں؟ اللہ نے انہیں اجازت دی ہے. میرا محبوب حضور نے خود فرمایا اللہ معطی وانا قاسمن, عطا میرے رب کی ہے, تقسیم محمد کے ہاتھوں سے ہو رہی ہے. حضور دینے والے. تو آئیے دوبارہ معجزے کی طرف چلتے ہیں. پہلا معجزہ کیا ہوا؟ توجہ ہے آپ کی؟ چلتے رہیں ابھی؟ اچھا. اللہ آپ کو سلامت رکھے, جیتے رہیں. اللہ آپ کی روزی میں اتنی برکت ہے. ہمارے خواجہ صاحب پیر پٹھان خواجہ شاہ سلیمان توسوی رحمت اللہ علیہ, جن کے نام پر کوہ سلیمان اور سخی سرور سے چلا یہ پہاڑ آگے تک چلا گیا, اس کا نام ہے کوہ سلیمان. وہ یہ دعا دیا کرتے ہیں جب ہم ان کی دست بوسی کرتے ہیں, ان سے سلام عرض کرتے ہیں, تو وہ سرائکی زبان میں فرماتے ہیں جتھے پیر ہوگے اتھے خیر ہوگے. میں بھی آپ کو یہی دعا دے رہا ہوں. صبح جب جاؤ گے اپنی روزی کمانے کے لیے, ریڑیاں لگاؤ گے, دکانیں سجاؤ گے, دہاڑی پہ جاؤ گے, اے اللہ پاک تمہارے ہاتھوں کو سلامت رکھے. اتنی روزی ملے, اتنی روزی ملے کہ کبھی آپ غربت کا شکوہ نہ کریں, بلکہ جب بھی کوئی پوچھے یہی کہیں اللہ نے بہت دیا ہے, اللہ نے بہت دیا ہے, اللہ نے بہت دیا ہے. تم اللہ کی بارگاہ کا شکر ادا کر کے تو دیکھو, لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. اللہ کا یہ وعدہ ہے, میرا شکر ادا کرتے جاؤ, میری نعمتیں پاتے جاؤ. تو پہلا معجزہ, ہر عورت حمل کے دوران مشقت اٹھاتی ہے, اور یہ ماؤں کا, یہ عورتوں کی ہمت ہے. اگر ہمارے سر پر یا ہماری جیب میں ہی کلو کا وٹا رکھ دیا جائے جو 24 گھنٹے ہمارے ساتھ رہے, لگ پتا جائے گا. بڑے بڑے پہلوانوں کا بھی, بڑے بڑے پہلوانوں کا بھی ایک کلو وزن 24 گھنٹے نہیں اٹھا سکتے. یہ اللہ پاک نے ماؤں کو یہ ہمت دی ہے کہ وہ 9 مہینے تک اپنے پیٹ میں بچے کو سنبھال کر رکھتی ہیں, اور پھر جب بچے کی ولادت کا وقت آتا ہے, مرد حضرات میں آپ کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں عورتوں سے اچھا نیک سلوک کیا کریں. تو سرکار کا فرمان ہے کہ جب عورت بچہ جنتی ہے تو اس کے چاروں طرف فرشتے آ کر کھڑے ہو کر جاتے ہیں اور اس کی زندگی کی دعا مانگتے ہیں. صرف خامد ہی نے پریشان ہوتا کہ میں آپریشن پر 50,000 کیسے بھروں گا, ڈاکٹروں کے لیے دوائیوں کے پیسے کہاں سے لاؤں گا, میں کیسے خرچہ برداشت کروں گا, یا خدا نہ خواستہ کچھ ہو گیا تو میرے گھر کا کیا بنے گا, گھر اجڑ جائے گا. صرف آپ لوگ ہی, مرد حضرات ہی بچے کی ڈیلیوری پر پریشان نہیں ہوتے, بلکہ اللہ کے نوری فرشتے اس عورت کے چاروں طرف کھڑے ہو کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں, یا اللہ اس کی زندگی بخش دے, اس کو بچہ بھی عطا فرما, اس کی زندگی بھی بخش دے. تو ہر عورت کو مشقت ہوتی ہے, لیکن حضرت آمنہ کی شان دیکھیے. رجب کا مہینہ, پہلا مہینہ حمل کا, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذی قعد, ذی الحج, محرم, سفر, ربیع الاول. 9 مہینے پورے ہو گئے. میں آپ کا ایمان کو تازہ کرتا ہوں, میرا دل کر رہا ہے. پہلا مہینہ رجب کا, حضرت آمنہ فرماتی ہیں میں اپنے گھر میں سوئی ہوئی تھی, خواب میں ایک بزرگ آئے, آتے ہی انہوں نے کہا السلام علیکم یا رسول اللہ. میں نے کہا بابا جی میں نے پہلے کبھی آپ کو نہیں دیکھا, نہ مکہ میں نہ مکہ کے باہر. تو فرمایا بیٹی آمنہ پریشان نہ ہو, میں کوئی غیر نہیں ہوں, ابو البشر آدم ہوں. ابو البشر
हजरत आदम हूँ और आमना मैं अबुल बशर होकर तुझे मुबारकबाद देने आया हूँ, तू नबियों के इमाम की माँ बन चुकी है। दूसरे महीने हजरत शीस, तीसरे महीने हजरत इदरीस, चौथे महीने हजरत नूह, तवज्जो है, पांचवें महीने हजरत हूद, छठे महीने हजरत इब्राहीम, सातवें महीने हजरत इस्माइल, आठवें महीने हजरत मूसा, नौवें महीने हजरत ईसा। यही आकर कहते रहे अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। आमिना तुझे मुबारक हो, तू रईसुल अंबिया की माँ, तू साहिब कुरान की माँ, तू नबियों के इमाम की माँ, तू हामिल कुरान की माँ, तू अल्लाह के यार की माँ, तू सारी उम्मत के गमखार की माँ बनने वाली। अब जैसे ही हजरत आमना के पेट में हुजूर तशरीफ लाए तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उस वक्त मक्का शहर में नलके तो नहीं थे, पानी लेने के लिए बाहर कुओं पर जाना पड़ता था या चश्मों पर जाना पड़ता था। तो औरतें टोलियां बनाकर जाती थीं, पानी भर कर लाती थी और उसको खींचती थीं, उसको क्या कहते हैं, रस्से को, डोल को खींच खींच के पानी की एक एक बूंद इकट्ठी करके घर लाती थी। लेकिन जब से एक दफ़ा हज़रत आमना भी साथ गईं, अभी हमल का पहला महीना है, जब हज़रत आमना दूसरी ख़वातीन के साथ पानी भरने के लिए गईं तो सारी औरतें पहले तो डर गईं, भाई ऐसा वाक़या हमने पहले कभी नहीं देखा, कोई कुएं में बला तो नहीं आ गई, कोई अनोखा वाक़या तो नहीं हो गया, ये कैसे हो सकता है। आज से पहले आती थी, बड़ी मुश्किल से डोल खींच खींच कर पानी भरा करती थी। ये आज ऐसा अजीबो गरीब वाक़या हुआ है कि पानी खुद ब खुद उछल कर किनारों तक आ गया है, बल्कि आमना के कदमों को बोसा देने के लिए आ गया है। जोर नहीं लगाना पड़ा, पानी भर भर के ला रही हैं। अब अगले दिन सारी औरतें रास्ते में खड़ी हो गईं, हाँ भी चलती क्यों नहीं। दूसरे ने कहा कैसे चलें, तीसरे ने कहा सारियां इंतजार कर रही, किस चीज का, आमना आएगी तो जाएंगी। भाई आमना का इंतजार क्यों हो रहा है, इसलिए हो रहा है कि आमना के बगैर जाएंगी तो मेहनत से पानी मिलेगा, आमना के साथ जाएंगी तो पानी खुद ब खुद आमना के कदमों को चूमने के लिए आएगा। हजरत आमना का इंतजार हो रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब जब हुजूर की पहला मोजज़ा, हुजूर की अम्मा जान, कोई मुशक्क़त नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, बिल्कुल आराम से घूम फिर रही हैं, घर के काम काज कर रही हैं। पहला मोजज़ा। दूसरा मोजज़ा, बच्चा जनते वक्त औरत को दर्द ज़े होता है, बड़ा दर्द होता है, लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम की वालदा साहिबा फरमाती हैं, कमरे में अकेली हैं, विलादत बासादत का वक्त आ गया, एक गैब से प्याला पेश किया गया जिसमें कोई मशरूब है जो दूध से ज्यादा सफेद, शहद से ज्यादा मीठा। हातिफ से आवाज आई, आमिना इसको पी ले। आपने बिस्मिल्लाह पढ़कर उसको पिया, अभी बर्तन फारे करके नीचे रखा है, हुजूर तशरीफ ले आए। हुजूर पहलू में, हजरत अम्मा आमिना के पहलू में जलवागर हो गए। इससे मजीद आगे सुनिए, मैं और आप पैदा हुए, हमारे बच्चे पैदा होते हैं नंगे पैदा होते हैं, ऐसे ही है ना। लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम जब जलवागर हुए, हजरत आमना देखकर हैरान रह गईं कि नीचे सब्ज रंग की रेशम की चादर बिछी हुई है और उसके ऊपर मेरा लाल जन्नती लिबास में तशरीफ फरमा है। हुजूर नंगे पैदा नहीं हुए, जिस्म मुबारक ढका हुआ। और ये मुझे और आपको बताया जा रहा है कि मेरा महबूब इस दुनिया में बचपन में भी जलवागर हुआ तो वो नंगा पैदा नहीं हुआ इसलिए कि वो तो दूसरों के नंग ढकने के लिए आया है, वो तो दूसरों के ऐबों पर पर्दा डालने के लिए आया है और अल्लाह की बारगाह में बख्शिश की दुआएं मांगने के लिए आया है। ये मैं और आप जो बचे हुए हैं, ये हुजूर का करम है, ये सरकार का करम है, वरना हम भरे बाजार में
हमारी कोई इज्जत ना रहती। हमारी इज्जत है, हमारा नाम है, लोग हमें झुककर सलाम करते हैं, तो ये आमना के लाल का सदका है, ये हजरत अब्दुल्ला के दुर्रे यतीम का सदका है। हमारी इज्जतें हो रही हैं, हमें लोग सलाम कर रहे हैं। मोहल्ले में, वसेब में हमें कोई जानता है, हमें कोई पहचानता है, हमें इज्जत से बुलाया जाता है, ये हुजूर का करम है। अल्लाह पाक सबकी इज्जत में इजाफा फरमाए। जितने भी यहाँ मोहल्ले वाले हैं, अल्लाह पाक सबको मुअज़्ज़ज़ बनाए, सबकी इज्जतों में इजाफा फरमाए, सबकी शान और शौकत में इजाफा फरमाए। और जब भी आप बाजार में चलें, लोगों के सामने किसी परे पंचायत में बैठें, उस वक्त ज़बान से गरूर का कलमा ना निकाला करें, दरूद का कलमा निकाला करें। तुम्हारी ज़बान पर गरूर नहीं सजता, हुजूर का दरूद सजता है। दरूद और सलाम पढ़ते जाओ, लोगों से सलाम लेते जाओ। वरना पता है ना, सियासतदान लोगों को पैसे देकर नारे लगवाते हैं, मेरे नाम के नारे लगाओ, जिंदाबाद फलाना जिंदाबाद। लोगों ने पैसे लेकर आज इसका नारा लगा रहे हैं, दूसरी तरफ से पैसे मिल गए तो उधर का नारा शुरू हो जाएगा। लेकिन हुजूर का दरूद और सलाम पढ़ते रहोगे, लोगों से सलाम कहने की जरूरत नहीं आएगी, खुद ब खुद सलाम आते जाएंगे। लोग उठकर सलाम करेंगे, मियाँ फलां बंदा आ गया है, मोहल्ले का मुअज़्ज़ज़ बंदा आ गया है, कभी झूठ नहीं बोला इसने, कभी नमाज नहीं छोड़ी इसने, हमेशा सच बात कहता है, कभी किसी के वल्ले की बात नहीं मारता, हमेशा हक बात कहता है, तो लोग आपको सलाम खुद ब खुद करते जाएंगे। सुभान अल्लाह। तो हुजूर की विलादत बासआदत के वक्त हज़रत आमना पाक को कोई दर्द नहीं हुआ, बल्कि आप पहलू में जलवागर हो गए। 2 मौजज़े हो गए, तवज्जो है ना। तीसरा मौजज़ा वो ये कि हमारे बच्चे पैदा होते हैं तो बच्चा अगर ना रो रहा हो तो घबरा जाते हैं सारे घर वाले। क्यों घबराते हैं भला? कि बच्चा मुर्दा ना हो, बल्कि दाइयाँ उसको थप्पड़ मारती हैं, भाई रो। हालांकि रोना अजीब बात है ना, लेकिन माँ या दाई खुद बच्चे को रुलाती है ताकि पता चल जाए ये मुर्दा नहीं है बल्कि जिंदा है। पर नबी पाक अलैहिस्सलाम जब दुनिया में जलवागर हुए तो हुजूर ने आते ही सजदे में सर रख दिया, और नन्हे नन्हे होंठों से यही आवाज आ रही थी, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला। 3 मौजज़े हो गए। चौथा मौजज़ा सुनिए। हमारे बच्चे पैदा होते हैं तो मसला ये है कि 7वें दिन बेटा हो या बेटी हो, 7वें दिन उसका नाम भी रखा जाए, उसकी झंड भी उतारी जाए, झंड के बालों के बराबर चांदी सदका की जाए। अगर अल्लाह हिम्मत दे तो बच्चे का अकीका किया जाए, और बच्ची पर 1 बकरा या 1 बकरी, बेटे पर 2 बकरे या 2 बकरियां, और अगर बेटे के लिए भी 2 बकरों की हिम्मत ना हो तो 1 बकरा भी मुहद्दिसीन ने, उलमा ने फरमाया है कि वो बच्चे का अकीका कर दे, अल्लाह पाक उस बच्चे को लंबी जिंदगी अता फरमाएगा, उसको बीमारियों से, परेशानियों से, शैतान के हमलों से महफूज फरमा दिया जाएगा, वो बच्चा लंबी जिंदगी पाएगा। ये अकीका करना है। बच्चा हो तो उसका खतना किया जाता है, ये सुन्नत इब्राहिमी है। लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम की जब विलादत हुई, हुजूर का खतना भी किया हुआ था, नाड़ा भी कटा हुआ था। नाड़ा क्यों कटा हुआ था? क्योंकि बच्चा नाड़ के जरिए माँ के पेट से खून की खुराक हासिल करता है और जिंदा रहता है, लेकिन हुजूर इस खुराक के मोहताज नहीं हैं, उन्हें तो खिलाने और पिलाने वाला अल्लाह है। कितने मौजज़े हो गए? 4। 5वां मौजज़ा सुनिए। सरकार की विलादत बासआदत से पहले शयातीन और जिन्नात ये आसमानों पर चले जाते थे। कितने आसमान हैं? 7। अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, 7 समावात, 7 आसमान हैं, 7 ही ज़मीनें हैं। जिस तरह ये पहला आसमान दुनिया है, उससे ऊपर दूसरा, फिर तीसरा, इसी तरह 7। जिस तरह अनवर साहब के घर का वो दरवाज़ा है,
یہ دروازہ حفاظت کی علامت ہے، یہ پردے کی علامت ہے۔ اللہ پاک سب کے گھروں کے پردے سلامت رکھے۔ حکم یہ ہے کہ جب کسی کے دروازے پر جاؤ دستک دو تو دستک دے کے سائڈ پہ کھڑے ہو جاؤ، پردے کا خیال رکھو۔ یہ میں مثال بھی بتا رہا ہوں، اس کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے۔ تو جس طرح یہ آسمان، اس کے بھی دروازے ہیں، پہلے آسمان کا دروازہ، دوسرے کا، تیسرے کا۔ تو شیاطین آسمانوں پر چلے جاتے اور کان لگا کر فرشتوں کے درمیان ہونے والی باتوں کو سن لیتے تھے۔ فلاں بندے کا یہ ہونا ہے، فلاں کا نقصان ہونا ہے، فلاں کو فائدہ پہنچنا ہے، فلاں کو بچہ ملنا ہے، فلاں کو بیٹی ملنی ہے۔ یہ سارے حالات و واقعات جو اللہ کی طرف سے انہیں عطا کیے جاتے تھے، وہ آپس میں ڈیوٹیاں بانٹ کر زمین پر آتے ہیں۔ یہ جنات اور شیاطین کیا کرتے تھے؟ یہ کان لگا کر ان کی آپس کی باتوں کو سن کر زمین پر اتر آتے تھے۔ یہاں زمین پر آ کر جادوگر اور کاہن ان لوگوں کے پاس چلے جاتے تھے، کیونکہ جادوگر اور کاہن ہوتا ہی وہ ہے جو اللہ کا نافرمان ہو۔ وہ جتنا نافرمانیاں کرتا جائے، جنات اس کے قریب ہوتے جاتے ہیں، اور وہ پھر کالے جادو کے ذریعے لوگوں کا ایمان بھی تباہ کرتا ہے۔ اپنا تو وہ کرتا ہی ہے نا، وہ خود تو دوزخی ہے ہی۔ اللہ پاک ایسے علم سے بچائے، ایسے لوگوں سے بچائے۔ ایسے لوگوں کے قریب مت جایا کرو۔ تم حضور کے ماننے والے ہو، جو بھی رب سے مانگنا ہو حضور کا وسیلہ پیش کرو، رب سے لیتے جاؤ۔ یہ آج کل جو گھروں میں لڑائیاں ہو رہی ہیں، کاروبار تباہ ہو رہے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ مسلمان کا اللہ کی ذات پر یقین ہی نہیں ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ جادو کے ذریعے میں فلاں نقصان پہنچا دوں گا، فلاں کا بھلا کر لوں گا۔ کوئی نقصان اور کوئی بھلا، کوئی فائدہ نہیں کر سکتا۔ اللہ کی ذات ہی سب کچھ کرنے والی ہے۔ جب حضور کی ولادت باسعادت ہوئی تو اللہ کی طرف سے حکم ہوا ہے، جبریل اب میرا محبوب دنیا میں جلوہ گر ہونے والا ہے، لہٰذا جنت کے دروازے سختی سے بند کر دیے جائیں، اور آج کے بعد کسی شیطان کو، کسی جن کو اوپر آنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر کوئی باغی، سرکش، کوئی ڈھیٹ، کوئی ضدی شیطان، کوئی جن اگر آنے کی کوشش کرے بھی تو اسے شہاب ثاقب سے اس کو مارنا۔ آپ دیکھتے ہوں گے اندھیری راتوں میں ستارے ٹوٹ کر گرتے ہیں یا نہیں گرتے؟ یہ اصل میں شہاب ثاقب ہیں، آگ کے وہ شعلے ہیں جو فرشتے اس جن کو مارتے ہیں جو اوپر جانے کی کوشش کرتا ہے۔ کیونکہ حضور کے ولادت کے بعد اب آسمانوں پر جنات کا داخلہ ہمیشہ کے لیے بند ہے۔ یہ نبی پاک کا معجزہ ہے، یہ سرکار کا معجزہ ہے۔ اور یہ 5 معجزے ہو گئے، چھٹا معجزہ سنیے، اور اللہ کی ذات پر یقین کامل رکھیے گا۔ اگر مجھے اجازت دیں تو درمیان میں حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی کے مرشد حضرت شہاب الدین سہروردی کی بات سنا دوں، کسی آپ کا ایمان تازہ ہو جائے۔ حضرت غوث بہاؤالدین ملتانی کے پیر و مرشد حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی بغدادی، جو غوث پاک کی دعا سے پیدا ہوئے تھے، انہوں نے کتاب میں لکھا کہ حضرت امیر المومنین سیدنا عمر فاروق کی کچہری تھی، 2 بندے آئے، وہ بھی آ کر بیٹھ گئے، دونوں ایک دوسرے کے ہم شکل تھے۔ آپ نے باقی امور سے فارغ ہونے کے بعد ان دونوں سے پوچھا، تم دونوں کی آپس میں شکل بہت ملتی ہے، وجہ کیا ہے؟ ان میں سے ایک نے کہا، حضور میں باپ ہوں اور یہ میرا بیٹا ہے، ہماری اس لیے شکل مل رہی ہے۔ آپ بڑے خوش ہوئے کہ اللہ پاک نے دونوں کو، باپ بیٹا کو مشابہت عطا فرمائی ہے۔ آپ نے فرمایا تیرا بیٹا کب پیدا ہوا ہے، کتنی عمر ہے؟ حضور نے سوالات کیے، اس نے ایک عجیب و غریب کہانی سنائی۔ عرض کی یا امیر المومنین، اس بچے کی کہانی بڑی عجیب و غریب ہے۔ وہ عجیب اس لیے ہے
کہ میں پیشے کے حساب سے تاجر ہوں, دکاندار ہوں, جنس لے کر بیچتا ہوں. تو ہمیں تاجروں کو اونٹوں پر, گھوڑوں پر جنس لینے کے لیے باہر ملکوں میں جانا پڑتا ہے. باہر قافلہ بھی تیار ہو گیا, میری بیوی بھی حاملہ تھی. میں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی, قافلے پر جانا بھی ضروری ہے, روزی کمانا بھی ضروری ہے, بیوی کے پاس رہنا بھی ضروری ہے, وہ حمل سے ہے, بچہ ہونے والا ہے. کیا کیا, چلتے چلتے گھر سے چلتے وقت, یہ وہ عرض کر رہا ہے امیر المومنین کو, چلتے وقت میں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی. اب میری بیوی نے کہا جناب میں بڑی مشکل میں ہوں, حاملہ ہوں, اور آپ گھر سے باہر جا رہے ہیں. تو وہ شخص کہنے لگا اپنی بیوی سے کہ تو گھبرا نہیں. اپنی بیوی کے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر کہا یا اللہ میری بیوی کا حمل تیرے ذمے. وہ چلا گیا. جتنا عرصہ اس نے باہر رہنا تھا رہا. جب واپس آیا پتہ چلا کہ تیری بیوی فوت ہو گئی ہے. بڑا پریشان ہوا, بڑا گھبرایا. لوگوں سے کہنے لگا میں اپنی بیوی کے جنازے میں شامل نہیں ہو سکا, تو اب میں اس کے مغفرت کے لیے دعا کلام تو پڑھ سکتا ہوں, مجھے اس کی قبر پر لے چلو. کہاں دفنایا ہے میری بیوی کو؟ انہوں نے کہا جی یہ تیری بیوی کی قبر ہے. اس نے فاتحہ پڑھنے کے لیے ہاتھ اٹھائے, فاتحہ بھی پڑھ رہا ہے اور کسی بچے کے رونے کی آوازیں بھی سن رہا ہے. فاتحہ سے فارغ ہوا, قبر کے دائیں بائیں دیکھا, بچہ نظر نہیں آ رہا, رونے کی آواز آ رہی ہے. علماء سے جا کر پوچھا حضور یہ میں تو ڈر گیا ہوں, کہیں میری بیوی پر کوئی عذاب تو نہیں ہو رہا, بچے کے رونے کی آواز آ رہی ہے, تو یہ مسئلہ میرا حل کیجئے. علماء نے اجازت دی کہ تو نے گھر سے چلتے وقت کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا جی میں نے یہ کہا تھا. انہوں نے فرمایا قبر کھول سکتے ہو. اس نے قبر کو کھولا تو کیا دیکھتا ہے, قبر میں ماں فوت شدہ پڑی ہے اور اس کی چھاتی پر بچہ دودھ پی رہا ہے. یہ سن کر دیکھ کر بڑا حیران ہوا. تو غیب سے اس کو ہاتف غیبی سے آواز آئی, اے بندہ خدا جب تو گھر سے چلا تھا تو نے یہ کہا تھا اے میرے اللہ میں اپنی بیوی کا حمل تیرے سپرد کرتا ہوں, اللہ پاک نے تیرے حمل کی حفاظت فرمائی. اگر تو اس وقت یہ کہہ دیتا یا اللہ میری بیوی بھی تیرے ذمے ہے تو یہ مرتی نہ, یہ بھی تجھے زندہ ملتی. میں نے اس بچے کو اٹھایا اور اس کو پال پوس کر بڑا کیا, یہ وہی بچہ میرے ساتھ آیا ہوا ہے. تو اللہ کی ذات پر یقین کامل رکھو. اب میں گفتگو کو سمیٹتا ہوں. چھٹا معجزہ یہ رونما ہوا کہ جس دائی کا حضور دودھ پیتے تھے ان کے ایک دودھ جاری تھا, دوسرا دودھ خشک ہو چکا تھا, لیکن جیسے ہی سرکار کے منہ میں پستان مبارک ڈالا گیا دودھ کے چشمے جاری ہو گئے. اب ساتواں معجزہ سنیے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کا موقع, حضور کے دادا جان حضرت عبد المطلب اپنے بیٹوں کے ساتھ کعبہ شریف کی دیوار کی مرمت فرما رہے تھے. یکایک کیا دیکھتے ہیں کہ کعبہ چاروں طرف جھکا, کعبہ شریف چاروں طرف جھکا اور پھر مقام ابراہیم کی طرف سجدہ ریز ہو گیا, اور کعبے کی اینٹوں سے آوازیں آنے لگ گئیں, قل جاء الحق وزہق الباطل, حق آ گیا باطل چلا گیا. تو کعبہ شریف کی اینٹوں سے آوازیں آنے لگیں, ایک اینٹ دوسری کو آواز دینے لگ گئی, مبارک ہو حضرت عبداللہ کا در یتیم, حضرت آمنہ کا نور نظر دنیا میں جلوگر ہو چکا ہے. کعبے کی چھت, کعبے کی دیوار, کعبے کا دروازہ ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہیں. آج دنیا میں وہ جلوہ گر ہو گیا ہے جو ہمیں بتوں سے پاک کرنے والا ہے. یہ 7 معجزے نبی پاک علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے موقع پر ہوئے, اور حضور نے پھر کعبہ شریف کو آباد فرمایا, کعبہ شریف کو بتوں کی نجاستوں سے پاک صاف کیا اور اسے عزت اور وقار عطا فرمایا. حضور کی آمد سے کعبہ بھی آباد ہو گیا. کیوں کہ کعبہ تو ہم سب کا کعبہ ہے,
لیکن حضور کعبے کا بھی کعبہ ہے، حضور تو کعبے شریف کا بھی کعبہ ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ شانیں عطا فرمائی ہیں۔ جو شیطان ہے نا بدبخت، یہ 2 مرتبہ زیادہ رویا ہے اور اس نے اپنے منہ پر خاک ڈالی، سر کو پیٹتا ہوا یہ پہاڑوں کی طرف بھاگ گیا۔ کون سے 2 موقع؟ ایک تو جب نبی پاک علیہ السلام کی ولادت باسعادت ہوئی تو یہ چیخ مار کر بھاگا اور جبل ابو قبیس کے اندر جا کر رونے لگ گیا۔ باقی چھوٹے شیاطین اس کے پاس پہنچے، تجھے خیر ہے؟ تو اس نے کہا آج دنیا میں وہ آ گیا ہے، میں لوگوں کو گھیر کے دوزخ کے دروازے پر لے جاؤں گا، اگلا قدم ان کا دوزخ میں ہوگا، یہ اس کے لیے دعا مانگے کہ وہ جنتی ہو جائے گا، میری ساری محنت ضائع ہو جائے گی۔ اور دوسری مرتبہ کب رویا؟ یہ سورۃ الفاتحہ تو سب کو آتی ہے، فاتحۃ الکتاب ام الکتاب، یہ سارے قرآن پاک کا نچوڑ ہے، الحمدللہ رب العالمین، ساری یاد ہے نا سب کو، نماز میں پڑھنا واجب ہے، اس کو یاد کیا کریں، اس کی برکتیں سنیں۔ اس کا نام ہے، اللہ پاک نے اس کو 2 مرتبہ نازل فرمایا ہے۔ قرآن کریم کی کل کتنی صورتیں ہیں؟ 114۔ کتنی ہیں؟ 114۔ باقی ساری 113 صورتیں ایک دفعہ نازل ہوئی ہیں۔ سورۃ الفاتحہ کو اللہ پاک نے 2 مرتبہ نازل فرمایا ہے۔ جب یہ 2 مرتبہ نازل ہوئی نا تو پھر بھی شیطان سر پر مٹی ڈال کر روتا ہوا دوڑا، پوچھا گیا تجھے کیا مصیبت پڑی ہے؟ کہنے لگا آج وہ سورت نازل ہوئی ہے، لوگ اس کو پڑھتے جائیں گے، یہ انہیں جنت میں ڈالتی جائے گی۔ یہ فاتحہ شریف پڑھنا بندوں کا کام ہے، جنت میں پہنچانا اس سورت کا کام ہے۔ لہٰذا سورۃ الفاتحہ شریف کی بڑی برکتیں ہیں، بڑی عظمتیں ہیں، بڑی برکتیں ہیں، اور میرے والد گرامی نے اس کا وظیفہ کیا ہوا ہے، وہ وصال سے پہلے مجھے یہ عطا فرما گئے ہیں۔ اب شفا دینے والی اللہ کی ذات ہے، فاتحہ شریف پڑھ کر پھونکا مار دیتے ہیں، اللہ شفا عطا فرما دیتا ہے۔ کوئی بھی تکلیف ہو اللہ پاک ایسا کرم فرما دیتا ہے، اور پھر میں اللہ کی بارگاہ میں رو کے عرض کرتا ہوں واہ میرے مولا، میری لاج رکھنے والے، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ تو فاتحہ شریف کی اتنی برکتیں ہیں، اللہ پاک اپنے محبوب کا صدقہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ جو آپ کو علم کی باتیں آپ کو بتائی گئی ہیں، اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی پر اکتفا کرتے ہیں اس پیغام کے ساتھ کہ صبح فجر کی نماز اللہ پاک سب کو نصیب کرے۔ میلاد شریف کا اصل نتیجہ یہ ہے کہ بندہ نیکیاں کرنے والا بن جائے، پکا نمازی بن جائے۔ تو خدا کے لیے جو بزرگ ہیں، جو خاندان کے سربراہ یہاں بیٹھے ہیں، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ سب سے پہلے اٹھا کریں، اپنی بیوی کو جگائیں، اپنے بچوں کو پیار سے جگائیں، اٹھو بھائی نماز کا وقت ہو گیا ہے، اٹھو بھائی نماز کا وقت ہو گیا۔ اور سن لو، جس پر اللہ راضی ہوتا ہے اٹھنے کی توفیق اسے ہی ملتی ہے۔ جب آپ کی آنکھ کھل گئی تو سمجھ لو رب تمہیں بلا رہا ہے، اے آ میرے بندے، تیرے منہ سے مجھے اچھا لگتا ہے یوں کہ سبحان ربی الاعلی، تو سبحان ربی الاعلی کہتا جا، میں راضی ہوتا جاؤں گا، میں تجھ پر خوش ہوتا جاؤں گا۔ تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، بڑے پڑھیں گے تو بچے پڑھیں گے، مسجدیں بھرپور ہونی چاہیے، نماز کے ساتھ جماعت کے ساتھ وہاں جا کر حاضری دیں، اور نماز کے بعد قرآن کریم کا دیدار بھی کیا کریں۔ آج کل لوگوں کو اکثر شکایت ہے جی نظر کمزور ہو رہی ہے، بچوں کو شکایت ہے بھئی کمپیوٹر کم دیکھا کرو، یہ موبائل تھوڑا دیکھا کرو، یا فاصلے پر دیکھو، اپنی نظروں کو بچاؤ، اپنی بینائی کو بچاؤ۔ لیکن اگر تمہاری نظر کمزور ہو بھی گئی ہے تو اس فقیر سے ایک نسخہ بھی سنتے جاؤ۔ حضور فرماتے ہیں جو بندہ روزانہ قرآن کریم کا دیدار کرتا ہے وہ مرتے دم تک اندھا نہیں ہوگا۔ اور حضرت حسن فرماتے ہیں، سرکار نے کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ، پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم،
हुजूर के सहाबा कराम हुजूर को सब कुछ समझते थे। भूख लगी है ना, घर में रोटी नहीं है, आटा नहीं है, बच्चे भूखे हैं, तो बच्चों से क्या कहते थे सहाबा कराम, और बच्चों घबराओ नहीं, आओ हुजूर की बारगाह में चलते हैं। यहां हुजूर की कचहरी में आए, हुजूर ने पूछा, हाँ भी खैरियत, क्या हाल है? हुजूर हाल पूछा करते थे ना, खैरियत पूछा करते थे। तो कहते जी अल्लाह का करम है, किसी बच्चे के मुंह से निकल जाता हुजूर भूख है, हुजूर फरमाते मेरा दीदार कर लो, अल्लाह तुम्हें निजात अता फरमा देगा। हुजूर का दीदार करते थे, छोटे छोटे बच्चे भी हुजूर के दीदार में मुस्तगरक हो जाते थे, माँ बाप से रोटी नहीं मांगते थे। आजकल का बच्चा तो 10 रुपए ना दो तो पूरा घर सर पे उठा लेता है, लेकिन वो बच्चे हुजूर के दीदार में इतने मुस्तगरक हो जाते थे, माँ बाप को तंग नहीं करते थे। ये नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की करम नवाजियाँ हैं, हुजूर की मेहरबानियाँ हैं। तो हजरत मोहतरम जब अर्ज की हुजूर अब हम तो आपका दीदार करते हैं, आंखें ठंडी हो जाती हैं, आपके विसाल के बाद, ज़ाहिरी विसाल के बाद जो हुजूर की आने वाली उम्मत है, क़यामत तक आने वाले, किसी आलिम के शौक दिलाने पर अगर उनके दिल में शौक पैदा हो जाए कि हम भी हुजूर का दीदार करना चाहिए हमें, तो वो क्या करेंगे? तो सरकार ने फरमाया कुरान पाक उनके घरों में होगा, कुरान करीम को खोल कर देखना उनका काम है, वो यूं समझे हम रुख मुस्तफ़ा को देख रहे हैं। तो फजर की नमाज पढ़ने के बाद चाहे मस्जिद में कुरान पाक खोलें या घर में आकर खोलें, घर में आकर खोलेंगे तो घर में रूहानी माहौल पैदा हो जाएगा। आप इस कमरे के अंदर कुरान पाक खोल कर जैसे ही बैठेंगे ना, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सूरतुल फातिहा, जैसे ही कुरान करीम की तिलावत शुरू करोगे, आसमान से नूरी फरिश्ते तुम्हारी तिलावत को सुनने के लिए उस वक्त तक आपके घर में मौजूद रहेंगे जब तक आप सदक़ल्लाहुल अज़ीम नहीं पढ़ेंगे। और जिस घर में फरिश्ते आ जाएं, वहां जिन्नात की क्या जरूरत है, वहां शैतान की क्या जरूरत है कि वो आए? यहाँ तो नूरी फरिश्तों के पहरे अल्लाह ने लगा दिए। तो आप हजरात नमाज का भी खास ख्याल रखें और दूसरों को फ़ायदा पहुँचाएं, दूसरे के लिए दुआ करें। किसी को अगर फ़ायदा ना पहुँचा सकें तो नुकसान ना पहुँचाएं। अल्लाह तबारक व तआला मेरी इन्हीं कलमात को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।